کی جو ماں ہے وہ شراب ہے، یاد رکھی، جتنا نقصان شراب نے پہنچایا انسانی مال کو، انسانی جان کو، انسانی سماج کو، کہ جس کی کوئی انتہا نہیں، عزتیں اور آبروئیں اس نے ختم کر دی، سلطنتیں اس نے لٹوا دی، ہاں لوگوں کا قتل کیا نشے کی حالت میں، نشے کی حالت میں لوگوں نے بہن بیٹی اور بیوی کا فرق نہ سمجھا، نشے کی حالت میں لوگوں نے زمین جائیدادیں دولتیں لٹا دی، یاد رکھیے، قتل و غارت گری کی، اپنے جسم کو نقصان پہنچا، کیا کچھ نہیں ہوا نشوں کے لیے، یاد رکھیے، جس کی کوئی انتہا نہیں، یاد رکھیے، ہمیں چاہیے یاد رکھیے ان منشیات سے السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے، ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں، اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں، روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں، ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں، جزاک اللہ۔